बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल में हूँ वहीद हुसैन। मरी का जो अफसोसनाक सानिया पेश आया उसमें बताया जाता है कि 20 से ज़्यादा कीमती जानें ज़ाया हुई जिन को अपने अपने इलाकों में पहुँचा के उनके नमाज जनाजा आज अदा की गई और उनकी तदफीन भी अमल में लाई जा चुकी है। रेस्क्यू का जो और वहाँ पे बहाली का जो काम है मरी के अंदर हम देखते हैं कि वो अभी तक जारी है और उसमें सिविल अदारे इसी तरह साथ अफवाज पाकिस्तान के जो जवान हैं वो लोगों को बचाने में इस वक्त मसरूफ़ हैं। और बताया जाता है एनडीएमए के चेयरमैन जो हैं उनका कहना यह है कि 371 ऐसे लोग थे जिनको महफूज मकामात के ऊपर फ़ौज ने पहुंचा दिया है, उनको अद्वियात दी जा रही हैं, खुराक भी उनको मुहैया की जा रही है। अब सूरत हाल ये है कि आज हमने देखा कि वज़ीर आला पंजाब जो हैं उस्मान बुज़दार साहब भी वहाँ पहुँच के हेलीकॉप्टर के ज़रिए और मरी में उनको जो है ब्रीफिंग दी गई। जो सूरत हाल इस वक्त है, ऑपरेशन जो किए जा रहे हैं डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट की जानिब से, सवाल ये पैदा होता है कि हमने सीखा क्या है इस सारे साने के बाद। तकरीबन पिछले 48 घंटों के दौरान जो सूरत हाल डेवलप हुई है, सबसे पहली बात तो ये है कि हुकूमत को ये देखना चाहिए कि हमारा जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट का जो सिस्टम है वो किस हद तक फ़ाल है। हमने देखा था कि पिछली हुकूमतों ने नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट का क़याम अमल में आया, फिर प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का क़याम अमल में आया, लेकिन ये दोनों इदारे जो हैं चाहे वो मरकज़ की सतह के ऊपर हों या हमारी सूबे की सतह के ऊपर हों, उनका काम क्या है डिज़ास्टर मैनेजमेंट का? क्या उनका काम सिर्फ पॉलिसी साजी है? क्या उनका काम सिर्फ कोऑर्डिनेशन है? क्या उनका काम जब कोई सानिया पेश आ जाता है वहाँ पे जाके रिपोर्ट्स तैयार करनी है, तखमीना लगाना है, जो इंसानी जानों का ज़िया होता है उसका तखमीना लगाना है, वहाँ पे माली नुकसान जो होता है उसका तखमीना लगाना है, या उनके पास कोई ह्यूमन फोर्स या ह्यूमन रिसोर्स मौजूद है? क्या उनके पास रिक्वायर्ड इक्विपमेंट मौजूद हैं? इस सूरत हाल के अंदर डिज़ास्टर मैनेजमेंट क्या कर सकती थी, इंफॉर्मेशन कैसे गैदर कर सकती थी? दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि जो एग्जिस्टिंग हमारे जो पंजाब गवर्नमेंट के इदारे हैं, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अंडर आते हैं, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट के अंदर आते हैं, चाहे वो पुलिस का इदारा है जिन्होंने सड़कों के ऊपर जो है ट्रैफिक का जो निज़ाम है उसको रवा दवा रखना है, अगर इस तरह की सूरत हाल पैदा हो जाती है तो उनकी हेल्प के लिए इन एड टू पुलिस, ट्रैफिक पुलिस जो है वो कौन से इदारे जो हैं वो सामने आएंगे, सड़कों को कैसे खोला जाएगा, लोगों को कैसे एवैक्यूएट किया जाएगा, उनको महफूज मकामात तक कैसे पहुंचाया जाएगा, एम्बुलेंसेस का इंतज़ाम कौन करेगा, वहाँ पे मेडिसिन जो है रिक्वायर्ड वो कौन पहुंचाएगा, खुराक की अगर ज़रूरत है तो वो कौन पहुंचाएगा, पानी कौन पहुंचाएगा। ये वो बुनियादी बेसिकली सवाल हैं जिसका जवाब अभी हमारी हुकूमतें जो हैं चाहे वो मरकज़ी हुकूमत है या सूबाई हुकूमत है उनको तलाश करने की ज़रूरत है। हमारे यहाँ होता ये है कि कोई भी वाक़या पेश आता है मीडिया के ऊपर उसको हाइप मिलती है 24 से 48 घंटे, 48 घंटे से ज़्यादा किसी भी ख़बर की कोई लाइफ नहीं होती, क्योंकि उसको या तो दूसरी ख़बर रिप्लेस कर देती है या वो ख़ुद ही ख़त्म हो जाती है। वो ख़बर जो है जब उसको आप रिपोर्ट ही नहीं करेंगे तो लोगों को क्या मालूम कि उस हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं। तो अब सवाल ये है कि क्या हमारी जो हुकूमतें हैं चाहे वो मरकज़ी हुकूमत है या प्रोविंशियल, ख़ासकर सूबाई हुकूमत के पैरामीटर्स के अंदर और उसके जुरिस्डिक्शन के अंदर ये रावलपिंडी के डिवीज़न और रावलपिंडी के डिस्ट्रिक्ट का हिस्सा है मरी, तो वह इस तरह की सूरत हाल से निपटने के लिए जो हमारी सूबाई हुकूमतें हैं, सूबाई इदारे हैं, सूबाई या डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट है या तहसील मैनेजमेंट है, वो किस किस्म के इक़दामात कर सकती है या करने चाहिए जिससे कि लोगों को मदद मिले। जैसे वो वीडियो एक ऑडियो टेप जिसके ऊपर फ़ोन पे रब्ता किया गया था जो मरहूम ASI थे उनके साथ उनके कज़न का, और जिसमें वो गुफ्तगू कर रहे हैं कि 22 घंटे से वो बैठे हुए हैं, मुख्तलिफ़ इदारों को उन्होंने, उनका जो कज़न था उन्होंने अप्रोच किया, उनको टेलीफोन कॉल्स की, यहाँ तक कि इंटीरियर मिनिस्टर तक उन्होंने जो है रब्ता करने की कोशिश की, लेकिन हमारा निज़ाम जो है वो इतना फरसूदा निज़ाम है, इतना करप्ट निज़ाम है, इतना बदउनवान निज़ाम है
اور ہمارے جو حکمران ہیں وہ اتنے بے حس ہو چکے ہیں انفارچونیٹلی کہ جب تک ان کے اپنے جسم سے خون نہیں نکلتا ان کو زخم اور ان کو درد جو ہے وہ محسوس نہیں ہوتا. یہ وہ بے حسی ہے بیسیکلی ہمارے معاشرے کے اندر، جس کی وجہ سے ہمارے ادارے جو ہے وہ بالکل ناکارہ ہو چکے ہیں، کھنڈرات بن چکے ہیں. بلڈنگیں آپ کو دکھائی دیتی ہیں، وہاں پہ لوگ آپ کو دکھائی دیتے ہیں، لیکن وہ اتنے انکمپیٹنٹ ہیں، اتنے غیر فعال ہیں، اتنے نااہل ہیں کہ آپ کو پھر اس قسم کے نتائج جو ہیں وہ بھگتنا پڑتے ہیں. غلطی جس کی بھی تھی، ایک سچویشن ڈیولپ ہو گئی. اس سچویشن کو پہلی بات تو یہ ہے کہ 1 لاکھ کے قریب اگر لوگ مری میں پہنچ گئے ہیں تو کیا حکومت کے پاس ڈیٹا نہیں ہے کہ ٹوٹل ہوٹلز کتنے ہیں، ٹوٹل رہائش کتنی ہے، ٹوٹل وہاں پہ گیسٹ ہاؤسز کتنے ہیں، سرکاری گیسٹ ہاؤسز کتنے ہیں، کتنے لوگ قیام کر سکتے ہیں، سڑکیں کتنی ہیں کہ جن کے اوپر اتنی گاڑیاں جو ہے وہ کس طرح سے پارکنگ ان کی کیسے ہوگی، اگر بلاکڈ ہو گئی اور کوئی ڈیزاسٹر ہو گیا تو پھر لوگوں کو ایویکویٹ آپ کیسے کریں گے. کوئی ڈیٹا ان کے پاس ہے؟ کوئی ان کے پاس ریسکیو آپریشن یا ریسکیو کوئی اسکیم یا ریسکیو کوئی سسٹم جو ہے وہ ان پلیس موجود ہے؟ اگر ہوتا تو یہ صورتحال جو ہے یہ اتنی بڑی تعداد میں قیمتی جانیں جو ہیں وہ ضائع نہ ہوتی. انفارچونیٹلی یہ اس لیے ہوا کہ ہماری جو حکومتیں ہیں وہ سیاست زیادہ کرتی ہیں، وہ بہت زیادہ جو ہے وہ تشہیر کے اوپر یقین رکھتی ہیں. اگر آپ دیکھ لیں تو پچھلے تقریباً 36 گھنٹوں سے ہر اس شخص نے بیان دیا ہے حکومت کی جانب سے جس کا یعنی وہ ترجمان بنا ہوا ہے، اور ایک عجیب قسم کے آپ نے میسیجز دیکھے. یہاں تک کہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا جی کہ آپ جب سفر کرتے ہیں تو آپ کو موسم کے حال کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے. یہ وہ باتیں ہیں، بات آپ ہو سکتا ہے کہ ٹھیک کر رہے ہوں، لیکن یہ وہ باتیں ہیں جو کہ اس موقع کے اوپر ایک وزیر اعظم کو نہیں کرنی چاہیے، جس سے کہ مزید تنقید اور لوگوں کے اندر ظاہر ہے کہ جن کے لوگ دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے تو ایک یہ باتیں جو ہیں یہ ایسا ہی ہے جیسے اب زخم کے اوپر کسی کی آپ ملہم رکھنے کے بجائے مرچیں لگا رہے ہوں یا نمک جو ہے وہ ڈال رہے ہوں. سو اس لیے ہماری جو نظام حکومت ہے، ہماری جو نظام جو اداروں کا جو سسٹم ہے فنکشن کرنے کا، اس کے اندر آپ کو کوآرڈینیشن دکھائی نہیں دیتی. اور الٹیمیٹلی آپ کرتے کیا ہیں؟ جہاں پہ ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے پھر آپ فوج کی طرف دیکھتے ہیں، پھر ہماری افواج پاکستان کو وہاں پہ بلایا جاتا ہے. اور اس صورتحال میں بھی ہم نے دیکھا کہ چونکہ راولپنڈی مری کے اندر ڈپلائمنٹ ہے ہماری افواج پاکستان کی، تو ان کو وہاں پہ لایا گیا، انہوں نے ریسکیو آپریشنز کے اندر حصہ لیا. لیکن بنیادی طور پہ یہ سارے کا سارا کام جو ہے یہ سول اداروں کا ہے. سول اداروں کو ہم نے اتنا کمزور کر دیا ہے، اتنا اسکینڈلائز کر دیا ہے. اور اگر آپ بیوروکریسی کو دیکھیں تو اے سی سے لے کے تو کمشنر تک، بلکہ چیف سیکرٹری تک، اور اگر آپ پولیس کے اندر دیکھیں تو ایک انسپیکٹر سے لے کے تو آئی جی تک جو ہے وہ آپ کو ٹویٹر کے اوپر نظر آئے گا، وہ آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر نظر آئے گا، وہ تصویریں اپلوڈ کر رہے ہوں گے، اسٹیٹمنٹ سیاستدانوں کی طرح دے رہے ہوں گے، بٹ دے ول نیور فوکس آن the duty and the function for which they are being hired. اس کے اوپر ان کا کوئی فوکس نہیں ہوگا. اور یہی وہ وجہ ہے کہ جب آپ ڈی فوکس ہو جاتے ہیں تو اس قسم کے سانحات جو ہیں وہ پیش آتے ہیں. آئندہ کے لیے اب کیا ہوگا؟ آئندہ کے لیے جو ہے وارننگ سسٹم کیسے ہوگا؟ آئندہ کے لیے حکومت جو ہے وہ کیا کرے گی؟ میں نے جیسے کہا کہ اگلے 2 دن اور 3 دن اور اس خبر کے اوپر فوکس ہوگا. میڈیا جو ہی فوکس ہٹائے گا سب کچھ جو ہے وہ بالکل خاموشی اختیار کر لیں گے سارے ادارے، اور بزنس ایز یوزول بزنس ان روٹین جو ہے وہ چلتا رہے گا. لیکن اس حوالے سے کوئی جو ایک اسٹریٹجی جو ہے وہ حکمت عملی جو ہے وہ آپ کو سامنے دکھائی نہیں دے گی. اور لوگ جو ہیں اسی طرح پاگلوں کی طرح بھاگتے ہوئے جائیں گے ایسے مقامات کے اوپر، اور خدا نخواستہ اس طرح کے پھر صورتحال پیدا ہوگی، اور پھر ہم جو ہے وہ بیٹھ کے تقریریں کر رہے ہوں گے، بیانات دے رہے ہوں گے، ایک دوسرے کے اوپر لان تان کر رہے ہوں گے، لیکن ہمارے ادارے جو ہیں وہ فنکشنل نہیں رہیں گے، وہ فنکشن نہیں کریں گے. جہاں تک ایبٹ آباد والا ایریا ہے، ظاہر مری کے ساتھ جڑا ہوا ہے، نتھیا گلی، ایوبیا اور ایبٹ آباد تک، اس ایریے کو جو کے پی کے کی گورنمنٹ ہے انہوں نے بروقت جو ہے وہ اقدامات کیے، روڈوں کو خالی کیا. تقریباً 10,000 کے قریب جو وہاں پہ سیاح تھے ان کو ایویکویٹ کرنے میں کامیاب ہو گئی. سو ایک طرف آپ کو دکھائی یہ دیتا ہے کہ کچھ اداروں نے، یعنی خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے جو ہے وہ پازیٹیولی کام کیا،
وہاں پہ اداروں نے جو ڈی سی ایبٹ آباد ہیں انہوں نے بر وقت جو ہے اقدامات کیے، لیکن آپ جب پنجاب کی طرف دیکھتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو ایک عجیب صورتحال دکھائی دیتی ہے کہ وہاں پہ جو ادارے ہیں وہ فنکشن صحیح نہیں کر پا رہے. اور یہ اب ٹائم ہے کہ ہماری فیڈرل گورنمنٹ، پروونشل گورنمنٹ بیٹھ کے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے حوالے سے جو ہے وہ ایک اسٹریٹجی بنائیں، حکمت عملی، اور جو ساز و سامان چاہیے، ان کو ایکوپمنٹ چاہیے، وہ بھی ان کے پاس ہونا چاہیے. نہیں ہے کہ صرف آپ نے لوگ بھرتی کر لیے اور آپ نے ان کے اوپر جو ہے وہ ذمہ داری ڈال دی. آپ ان کو ضروری جو ایکوپمنٹ ہے، کمیونیکیشن کا جو سسٹم ہے، ان کو جو باقی فائنینشیل جو ان کی ضروریات ہیں ان کو بھی پورا کرنا جو ہے یہ حکومت کا کام ہے، تاکہ اس قسم کے سانحات سے بچا جا سکے. ناظرین، ہمارا فیس بک پیج جو ہے اس کو لائک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور اپنے ویوز بھی ہم سے ضرور شیئر کریں.